देवादी देव भगवान महादेव शिव और जगत जननी मां जगदम्बा के चरणों में नमन करते हुए मैं यति नरसिंहानंद, मेधा स्वामी अमृतानंद जी, यति कृष्णानंद जी, राम त्यागी जी हमारे स्वामी जी हैं और सब लोग हम लोग श्री जितेंद्र नारायण सिंह त्यागी जी को जेल में लेने के लिए आए थे, लेकिन उनकी रिहाई हो गई है और वो हमें हमारे मिलने से पहले ही चले गए हैं। हम उनका हमारा यहीं तक का साथ था। जैसा भी सुखद या दुखद उनका अनुभव रहा, इसके लिए मैं पूर्णतः दोषी हूं। मेरी कमजोरी के कारण उन्हें 4 महीने से ज्यादा कारावास में रहना पड़ा। उनकी कोई गलती नहीं थी, उन्होंने केवल सच बोला। लेकिन मैं नरसिंहानंद सरस्वती इसके लिए अपने आप को जिम्मेदार मानता हूं। केवल मेरी कमजोरी के कारण उन्हें जेल में भुगतनी पड़ी। मैं उनसे क्षमा प्रार्थी हूं। मैं हिंदू समाज से कहना चाहता हूं, मैंने अपना जीवन जितना भी था इस्लाम के जिहाद से लड़ने में लगाया, लेकिन अब बचा हुआ जीवन मैं केवल और केवल मां और महादेव के यज्ञ में और योगेश्वर की गीता के प्रचार में लगाना चाहता हूं। मेरे से जो भी अभी तक गलती हुई है उनके लिए क्षमा प्रार्थी हूं। आज के बाद मैं किसी भी सार्वजनिक जीवन में नहीं हूं। हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव। मेरे जीवन का एक नया अध्याय, केवल एक धार्मिक व्यक्ति, मेरे जीवन का नया अध्याय शुरू होता है और मैं अपनी पुराने जीवन की सभी गलतियों के लिए क्षमा प्रार्थी हूं। हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फजल की तरफ से सलाम मर्दे। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फजल की तरफ से सलाम मर्दे और बहुत बहुत मुबारक हो आप लोगों को। एक जो आतंकी था, एक लिंडाबाज था, राउंडबाज बोले लिंडाबाज बोले, बात तो एक ही छे। एक चिंदी चोर था, एक बहरूपिया, एक आतंकी था साला, जो अपने आप को एक शिया बोल लेता था। शिया वक्फ बोर्ड का चेयरमैन भी था। वो जब मुंह खोला जो है तो यानी बस इस्लाम और मुसलमान के अलावा कुछ नज़र नहीं आता था। और लास्ट टाइम पे तो इतनी बड़ी गुस्ताखी कर दी थी उन्हें, हमारे कुरान पाक की 26 आयतों को चेंज करने के लिए एक किताब भी लिखी थी उसने, एक किताब भी बनवाने लगी थी। वो किताब भी उन्हें उसके पिछवाड़ में डाल ली उसने, क्योंकि एक बहरूपिया, एक आतंकी था। इसको ये कराया जाता था, ये किराए का टट्टू है साला। ये 200 रुपये में अपनी बेटी को, अपनी पत्नी को देता है। ये जब गुड़म्बा पी लेता है पाकेट ये, लेकिन चिंदी चोर अपने आप को बहुत बड़ा एक आतंकी समझता था। खैर, हमारे कुरान पाक की आयतें चेंज करने निकला था इन्हें, लेकिन हम इसको इस्लाम के बाहर कर दिए। इसका सही जगह इसकी जहाँ पे थी वहाँ पे हम ये गटरी जानवर को गटर में भेज दिए। उसके बाद जो है सो 1 हफ्ते 10 दिन के बाद इसको जेल की यात्रा भी करा दिए, जो 4 महीने तक जेल काट के वहाँ की टट्टी उठा के, टट्टी खा के, वहाँ के पूरे संडास साफ करके आज रिहा हुआ उन्हें। ये जैसा रिहा हुआ, ये लोगों को मालूम हुआ कि आज रिहा हो रहा। ये दूसरा है आतंकी, और एक आप लोगों को पता है सरस्वती आनंद, नरसिंह आनंद सरस्वती, ऐसा कुछ नाम है ना ये टपोरी का। ये चिंदी चोर, ये जो नहाते करते नहीं है, मूत्र पीने वाले, टट्टी खाने वाले, जहर उगलने वाले, इस्लाम के जो आतंकी है ना साले, इस्लाम से जो जलते हैं, इस्लाम से जो खबस रखते हैं, इस्लाम को जो मैली आंख से देखते हैं, वो और उसके कई साधुआं मिल के जेल को गए। जाने के बाद ये मालूम हुआ कि जो है सो वो तो रिहा भी हो गया, भाग भी गया जेल से। जबकि आप लोगों को मैं ये बता दूं, वो छुप के देख रहा था कहीं फिर पकड़ के ना लेके चले जाए ये लोग बोल के। लेकिन इस पापी को, इस आतंकी को हमारे पास कोई जगह नहीं है, ना आने देंगे। क्योंकि एक मर्तबा हमने नाक साफ करके फेंक दिए हुए, और ये जभी भी अभी इस्लाम के खिलाफ बोलेगा, अब इसको इसकी माता जहाँ से निकाली नहीं वहाँ पे हमको डालने का मौका मिला। चाहे भला पछवाड़ से निकला इन्हें, तो वो निकला किधर से, पिछवाड़ का जो पुक्का होता है ना, वो पुक्के से निकला सो है। एक साधनी थी, एक साधवन्नी डाली सो है। आश्रम की नाजायज आश्रम के शौक़ों का नतीजा है इन्हें, स्वामियों की, पंडितों की, समझे। अब ये भाई देखो, शोभ के लिए नहीं है ये जो गंदी जहनियत रखते उन लोगों के लिए है। ये जो गंदी सोच रखते
ان کے لیے ہے یہ، جو دیش کے غدار ہے ان کے لیے ہے یہ، جے سالے جو دیش روہی ہے، جو دیش واسیوں کو جو ایک کھلونا سمجھے ہوئے ہے، ان پاپیوں کے لیے، جو سیکولر سوچ رکھتے، جو اچھی سوچ رکھتے، جو دیش کا وکاس چاہتے، دیش کی مہنگائی کو ختم کرنا چاہتے، دیش کی بے روزگاری کو ختم کرنا چاہتے، دیش میں مل جل کے رہتے، یہ ان کے لیے۔ بہرحال کیف اس کی صحیح جگہ پہ یہ چلے گیا، کیونکہ اللہ رب العزت ہمارے پاک پروردگار نے اس کو، اس کا صحیح مقام، اس کی صحیح جگہ اس کو بھیج دیے۔ اب لیکن وہ جگہ بھی چینج کرنے کے لیے انہیں سوچ رہا، اب پھر واپسی کرنے کی انہیں سوچ رہا، لیکن ہم اس کو کبھی واپس آنے نہیں دیں گے، کیونکہ ایک یہ بہروپیہ ہے، یہ ایک آتنکی ہے، ایک ماب لنچر ہے، ایک بلاتکاری ہے، یہ ایک دلال ہے، یہ اپنی عورت اپنی بیٹیوں کا سودا کرنے والا، یہ چمڑے کا کاروبار کرنے والا ہے۔ تو یہ گو بھگت کو اور متر پینے والے کو کوئی جگہ نہیں ہے، اگرچہ نہیں، یہ بھٹکے ہوئے بھی ہمارے پاس آتے، ہم کو اختیار نہیں ہے، لیکن اس کے ویسے پاپی کے لیے تو کوئی جگہ نہیں ہے۔ جو اسلام کی اور مسلمانوں کی قرآن پاک کے نعوذ باللہ بے حرمتی کرے، ویسے پاپی کی جگہ کہاں ہو سکتی ہے؟ تو میرے کو یہ ایک اسی کے جاننے والوں سے یہ سننے میں ملا ہے، سننے میں آیا ہے، دوبارہ یہ واپسی کرنے کی کوشش کر رہا، اس کے اوپر بات چیت کر رہا، بڑی کوشش میں لگے ہوا ہے، لیکن انشاءاللہ یہ کبھی نہیں ہوگا، کیونکہ یہ ایک بھڑوا ہے، یہ ایک دلہ ہے، یہ ایک رنڈوئی بن کے جنگا، کیونکہ اس کی لنڈی بھی بھاگ گئی بھی ہے، بیٹی بھی بھاگ گئی بھی ہے، اب اس کا کوئی بھی نہیں ہے، تو اسی لیے اب یہ ہو گیا اس کا۔ دوسرا یہ نرسنگ آنند سرسوتی کون سی نسل کا ہے آپ لوگوں کو اچھی طرح پتا ہے، ٹٹی کھانا، متر پینا، زہریلے باتیں کرنا، اسلام کو مٹانے نکلے تھے انہوں، لیکن اس کے وجہ سے خبیثیں جو ہے سو 1400 سال ہماری غلامی، ہماری ٹٹی اٹھائے، اس کی یہ اوقات ہے، تو اس کے وجہ سے پاکھنڈیاں کئیوں آئے اور کئیوں گئے۔ ہمارے اسلام جہاں تھا پھیلتا رہا، بڑھتا رہا، اسلام میں واپسی کرتے رہے، اسلام قبول کرتے رہے، ایسے کئیوں آتنکی ہے۔ لیکن میں آپ لوگوں کو یہ بتا دوں، بہرحال یہ بہروپیہ، یہ پاکھنڈی، یہ چندی چور، یہ بیوڑا، یہ پاکٹ بھی ابھی سنیاس لینے کے لیے اپنے وہ سوامیوں کے ساتھ، وہ اس کے پاکھنڈیوں کے ساتھ یہ ٹٹی وٹی کھاتے، جو پیلتے ہیں بیلتے ہیں، کیا بولتے ہیں وہ اس کو، جو لنڈے ہوں، وہ یہ بلاتکاری ہے، یہ سارے سنیاس ہونے کا ناٹک کر کے اپنی جان بچا کے جنگل کی طرف، پہاڑوں کی طرف نکل رہے۔ اب اس نے خود آپ لوگوں نے سنا، یہ ایکسپٹ کیا ہے، یہ مانا ہے کہ میرے کو ان چیزوں سے، کون سے بھی دھرم سے یا اسلام سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، یہ جو بھی کرا میں، یہ بہت بڑی غلطی کرا، تو اس کی اوقات اس کی دکھ گئی ہے۔ اس کو دیکھو، ہم نے تو کچھ نہیں کیا، ہم نے کچھ نہیں کیا، یہ اللہ رب العزت کی طرف سے، اس کا مقام ہی نہیں پا رہا، اس کی جگہ ہی نہیں پا رہا، کیونکہ یہ ہمارے دیش میں رہنے کے قابل کے نہیں ہے۔ پہلی بات تو یہ ایک بہروپیہ ہے، یہ ایک آتنکی ہے سالہ، سمجھے، سوائے زہر بانٹنے کے علاوہ دور دور تک اس نے آج تک کوئی کام نہیں کیا، تو اس کی اوقات اس کو دکھ گئی ہے، اور یہ منہ کالا کر کے جا رہا، لیکن ان کی زبان کا بھروسہ نہیں بھائی، کیونکہ یہ لوگ جملے بازی میں بہت مشہور ہے، لیکن ابھی اس کے خود منہ سے، اور اس نے اس نارائن، کیا نام ہے وہ، جتن نارائن تیاگی سے بھی اس کی ذمہ داری لے رہا، اور اس سے معافی مانگ رہا کہ جو کچھ بھی ہوا، اس سے ملنے کے بعد، اس کے باتوں میں آنے کے بعد، 4 مہینے کی جو یاترا، جو جیل کی جو ہوا کھایا انہیں، اس کے لیے میں ذمہ دار ہوں، میں معافی چاہتا ہوں بولا، پہلی بات یہ۔ دوسری چیز یہ بھی بول رہا انہیں کہ اب یہاں سے ان کے راستے الگ ہو گئے، ہمارے راستے الگ ہو گئے، کیونکہ یہ جاتے نارائن تیاگی تو سنیاس نہیں لیتا، آپ کو پتا ہے، کیونکہ ایک بہروپیہ، ایک ابلا ہوا اور یہ سڑے ہوا لینڈا ہے، یہ لینڈے کی شکل کا ہے، لینڈے کی خصلت کا ہے، لینڈے کے وچار کا ہے، لینڈے کی سوچ کا ہے،
تو اس کی اوقات اس کو دکھا دی گئی ہے، اور انشاءاللہ الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اور ان کے جیسے جتنے پاپی ہیں سب کا انت ایسے ہی ہوگا، اور سب یہی انشاءاللہ تعالی جنگلوں میں جانوروں کا شکار ہوں گے، یہ لوگ جانوروں کی غذا بنیں گے یہ لوگ، کیونکہ ہے ہی ٹٹی کھانے والے، ہے ہی متر پینے والے، تو ان کی اوقات ان کو صحیح معنوں میں دکھائی گئی۔ بہرحال یہ خوشخبری تھی جو آپ لوگوں کو بانٹنا میں نے بہت ضروری سمجھا آپ لوگوں کو بتانا، جبکہ آپ لوگ تو دیکھ چکے ہوں گے، لیکن پھر بھی میرے کو واچ کرنے والے، میرے جتنے سبسکرائب ہے، جتنے فالوورز ہیں، چاہے ابو فیصل دھماکہ رہو یا گلف اپڈیٹ رہو، آپ لوگوں کو یہ تو برابر سننا پڑتا ہے۔ یہ تو خوشی کی خبریں ہیں، یہ ہم کو بہت کم نصیب ہوتی ہے ایسی خبریں، کانے ترس جاتے ہیں ہمارے، جب دن ہوتا ہے، جب صبح ہوتی ہے تو کچھ بھی ایک مسلمانوں کو اور اسلام کو لے کے یہ کتے کے اولادیں جو ہے جو بری خبر ہی دیتے ہیں، لیکن یہ ہمارے لیے بڑی اچھی خبر ہے انشاءاللہ۔ جو ہمارے اسلام کو یا مسلمانوں کو مٹانے کی بات کرے گا وہ جڑ سے ایسے ہی مٹ جائے گا، تباہ و تاراز ہو جائے گا، وہ نست نابود ہو جائے گا انشاءاللہ۔ بولو آمین، اور دبا کے اپنے 4 بھائیوں میں بھیجو، یہ بڑی خوشی کی خبر ہے۔ السلام علیکم۔